बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, आप देख रहे हैं चैनल इल्मी मुज़ाकरा। आज हमारे साथ मेहमान हैं चेयरमैन तहरीक फ़रीद पाकिस्तान, चेयरमैन सराकिस्तान सूबा महाज, सरबराह सराकिस्तान कौमी इत्तेहाद जनाब ख्वाजा ग़ुलाम फ़रीद कुरेजा साहब। हम इनके पास मेहमान के तौर पर भी आए हैं और इनसे गुफ्तगू भी करेंगे और कोशिश करेंगे कि कुछ ऐसे सवालात करें जिसके ज़रिए आप लोगों को इस इलाके के बारे में, इस इलाके के मौजूदा मसाइल के बारे में और यहाँ पर मौजूद सियासी तहरीकों के बारे में आगाही हासिल हो सके। तो सबसे पहले मैं ख्वाजा ग़ुलाम फ़रीद कुरेजा साहब आपका बहुत शुक्रिया करता हूँ कि आपने हमें टाइम दिया। और इस वक्त मेरा सबसे पहले ये है कि आप हमें इस इलाके के जो मौजूदा हालात हैं, इसमें जो यहाँ पर सियासी तहरीकें चल रही हैं या जो सूबा के हवाले से मूवमेंट चल रही है और जो यहाँ पर कुछ बड़े तरक्याती मंसूबे हुए हैं और जो आप लोग मज़ीद चाहते हैं, उसके हवाले से मुख्तसरन ब्रीफिंग थोड़ी सी दे दें ताकि हम आगे फिर मज़ीद सवाल करें। असल में आज ये है कि पाकिस्तान जो है तहजीबों और कल्चर की बुनियाद पर 5 कौमियतों का मुल्क है, जिसमें सिंधी, बलोच, पश्तून, पंजाबी और सराइकी अक़वाम का मजमूआ है। तो दीगर जो कौमें हैं उनकी आइनी हैसियत तस्लीम करते हुए उनको शनाख्त भी दी गई। सिंध, बलोचिस्तान, खैबर पख्तूनख्वा और पंजाब जो सराइकी ख़िता है, जो पाकिस्तान के सेंट्रल प्रदेश में जो मौजूद है और तकरीबन उसकी 6-7 करोड़ आबादी है। तो इस खिते के लोग बुनियादी हकूक़ के लिए जद्दोजहद कर रहे हैं और वो कहते हैं कि जिस तरह इस मुल्क में सिंधियों को, बलोचों को, पश्तूनों को, पंजाबियों को जो आइनी हकूक़ हासिल हैं, सराइकी खिते के अवाम को भी आइनी हैसियत तस्लीम करते हुए सूबा सराकिस्तान बनाया जाए। तो ये काफ़ी अरसे से काविश है और 60% आबादी पर मुश्तमिल एक सूबा है और 40% आबादी पर 3 सूबे हैं। तो इसके लिए कोशिश जारी है। तो मौजूदा हुकूमत ने कुछ जो है इस जद्दोजहद के रद्द अमल में, प्रेशर में काफ़ी हद तक जो है अमेंडमेंट हुई हैं, जिसमें उन्होंने एक सिविल सेक्रेटेरिएट बनाया जहां एडिशनल सेक्रेटरी और एडिशनल आईजी बैठेंगे। जो इंतज़ामी हवाले से जो लोगों को लाहौर जाना पड़ता था, उसमें कुछ मसाइल कम होंगे। जो उसका मैनिफेस्टो है तो वो हुआ है बुनियादी तौर पर मुल्तान कम बहावलपुर में उसका आगाज़ किया गया है। तो उसमें जो बुनियादी वजह है कि जो मुल्तान से मुल्हिक इलाके हैं, जिसमें झंग है, एक्स मुल्तान डिवीजन है, साहिवाल और पाक पतन, और इसमें मियाँ वाली बखर और सरगोदा डिवीजन है। तो ये नेचुरल हवाले से जो है मुल्तान का हिस्सा रहे हैं, कल्चर के हवाले से भी मुल्तान से मुताबिकत रखते हैं। तो इसको भी इसका हिस्सा होना चाहिए। तो इसके लिए हमारी जो है जद्दोजहद जारी है। जब तक यहाँ प्रोविंस नहीं बनता तो जो है यहाँ के खिते के मसाइल हल नहीं होंगे। आप ये देखें कि ये इलाका भी काफ़ी पॉपुलेटेड हो चुका है। तो पहले लोगों को तो शायद तासुर था कि यहाँ लोग काश्तकारी से जो है वाबस्ता है और ये मसाइल हल होंगे। तो यहाँ अरबन आबादी काफ़ी बढ़ गई है। मुल्तान 50 लाख आबादी का शहर है। इसी तरह बहावलपुर, मियाँ वाली बखर, खानेवाल, राजनपुर और ये काफ़ी जो अजला है, इसमें 23 अजला आते हैं। तो यहाँ जो मिडिल क्लास जो है पिस चुकी है। तो सर्विसेज कोटा जो है यहाँ जो आबादी के तनासब से जो पंजाब को कोटा मिलता है, तो हमें 5% भी नहीं दिया जाता और सारे CSP अफसर और जो है ब्यूरोक्रेसी लाहौर और उसके मदाफात से आती है, जिससे जो है ये मसाइल, ये इलाका पसमानदगी की ज़द में जा रहा है। तो इस खिते की पसमानदगी के ख़ात्मे के लिए ज़रूरी है कि यहाँ जो है इस खिते की जो आइनी हैसियत तस्लीम करते हुए सूबा सराकिस्तान बनाया जाए। और मुल्तान जो है, हमारा मुतालबा यही है, जिस तरह मोहम्मद अली जिन्ना साहब ने कहा था कि लिसानी, सकाफ़ती, तारीख़ी, जोग्राफ़ी बुनियाद पर सिंध बम्बई का हिस्सा नहीं है। इसी तरह हमारा भी मुतालबा है कि लिसानी, सकाफ़ती, तारीख़ी, जोग्राफ़ी बुनियाद पर जो स्टेट ऑफ मुल्तान थी या मुल्तान सूबा था, वो कभी जो है लाहौर या पंजाब का हिस्सा नहीं रहा। तो उन इलाकों को जो है वागदार करके सूबा सराकिस्तान बनाया जाए। तो इससे पहले ये था कि अंग्रेज़ दौर में, क्योंकि तहरीकों को दबाने के लिए जो सूबे थे, या मुग़लों के दौर में, तो उन्होंने जो है शहरों के नाम से रखे था। इस तरह शहर पेशावर सूबा था, फिर सरहद सूबा बन गया। इसी तरह जो है स्टेट ऑफ कलात थी और बम्बई सूबा था, जिसमें सिंध भी उसका शामिल था। सूबा लाहौर था, तो वो अब लाहौर पंजाब बन चुका है। तो जो है कलात बलोचिस्तान बन चुकी है और पेशावर और सरहद जो है पख्तूनख्वा बन चुका है। बम्बई से सिंध बन चुका है। तो हमारा आइनी हक है, हमें भी आइनी हैसियत देते हैं। जब ये आप सूबे का मुतालबा करते हैं तो इसमें सबसे अहम चीज़ ये है कि आप आइनी तौर पर ये सूबा किस तरीके से बनाएंगे, क्योंकि सूबे के बनाने के लिए एक बड़ी मुश्किल सूरत हाल है आइनी तौर पर, और उसका क्या आपके नज़दीक है कि किस तरीके से हम ये सूबा ले सकते हैं? देखें, इस बिल में हकूक़ निस्वां बिल पेश किया गया है, उसके लिए कोई प्रॉपर तहरीक नहीं चली।
تو عورتوں کو حقوق دینے کے لیے جو ہے آئینی ترمیم کر کے عورتوں کو اوپریسڈ یعنی مظلوم سمجھتے ہوئے آئینی ترمیم کی گئی. پنجاب میں بھی نصفہ بل منظور کیا گیا. اس طرح صوبہ سرحد کا نام تبدیل کیا گیا تو اس کا خیبر پختونخوا رکھا گیا. اور ایک صوبے کی حدود اربا چینج ہوا. فاٹا جو ایک فیڈرل ایڈمنسٹریٹو ایریا تھا اسے ختم کر کے جو ہے فیڈرل سے ختم کر کے خیبر پختونخوا میں شامل کیا گیا. 18ویں ترمیم جو منظور ہوئی اور یہ جو ہے جنرل صاحب کے حق میں جو قرارداد منظور ہوئی ان کی ایکسٹینشن کے حوالے سے، تو یہ ساری اگر ترامیم ہو سکتی ہیں تو 7 کروڑ سرائکیوں کے جو ہے پسماندگی خاتمے کے لیے آئینی ترمیم کیوں نہیں ہو سکتی؟ ہونی چاہیے. اور یہ ان حکمرانوں نے کہتے ہیں کہ ہمارے پاس میجارٹی نہیں ہے، تو انہوں نے لابی کر کے اگر جنرل صاحب کے حق میں قرارداد منظور کی ہے، اگر فاٹا کو خیبر پختونخوا میں شامل کیا ہے تو سرائکیوں کو بھی حق دیا جائے. سر یہ بتائیں کہ آپ کی جو یہ تحریک ہے یہ آپ لینگویج کی بنیاد پر چاہتے ہیں صوبے یا آپ یہ انتظامی بنیادوں پر صوبہ چاہتے ہیں؟ دیکھیں جی، اگر صرف لینگویج کی بنیاد پر ہم چاہتے تو جہاں جہاں سرائکی ہوتے تو ہم ان کی بات کرتے. ہم یہ کہتے ہیں کہ بھئی جو ہے جو ہمارے اسٹیٹ آف ملتان تھی، ملتان صوبہ تھا، تو وہ اس جغرافیہ پر اس کو جو ہے جس طرح محمد علی جناح صاحب نے کہا تھا کہ لسانی ثقافتی تاریخی جغرافی بنیاد پر سندھ بمبئی کا حصہ نہیں ہے. ہم یہ کہتے ہیں کہ جو اسٹیٹ آف ملتان کے جو علاقے ہیں انہیں جو ہے واگزار کر کے ان پر صوبہ سرائکستان بنایا جائے. جس طرح لاہور کو پنجاب، بمبئی کو سندھ، کلات کو بلوچستان اور سرحد کو یا پشاور کو خیبر پختونخوا بنایا گیا، اسی طرح اس کا نام سرائکستان صوبہ رکھا گیا. سر کہ آپ کا یہ جو مطالبہ ہے یہ تاریخی پس منظر میں ہے، اور اس کا ابھی جو موجودہ انتظامی طور پر بھی بعض لوگ کہتے ہیں کہ اس کو ڈیوائڈ کر دیا جائے تو کچھ سہولتیں پیدا ہو سکتی ہیں، اس سے مقدمہ آپ کا تھوڑا سا ہٹ کر نظر آ رہا ہے. مطلب یہ ہے کہ آپ پرانا تاریخی طور پر چاہتے ہیں، جو پرانا تھا اسی کو چاہتے ہیں کہ دوبارہ بحال کیا، اسے ہم نیا صوبہ نہیں چاہتے. ہمارے علاقے جو پنجاب میں ضم کیے گئے اسے واگزار کیے گئے، جو اکاڑا تک ملتان کے علاقے تھے ہمیں اس پر مشتمل صوبہ سرائکستان بنایا جائے. آپ تاریخ میں واپس کس دور میں جانا چاہ رہے ہیں جہاں پہ آپ چاہ رہے ہیں؟ رنجیت سنگھ نے جو قبضہ کیا تھا، دیکھیں جی مقصد ہے جو 1935 میں سندھ کو دوبارہ بنایا گیا تو وہ بھی ہمارے ساتھ ضم ہوا. انگریزوں نے قبضہ کیا اور اسے بمبئی میں شامل کر دیا. اسی طرح رنجیت سنگھ نے قبضہ کیا اور اس کے بعد اس نے اس کی صوبائیت سے ختم نہیں کی. انگریزوں نے اسے ایڈمنسٹریٹو بنیاد پر، کیونکہ یہاں کے لوگوں نے جو ہے انگریزوں کے خلاف جو ہے جدوجہد کی، یہاں مزاحمت ہوئی تو اس کے جو ہے ان کو سزا دینے کے لیے جو ہے لاہور کے جو ہے تسلط میں دے دیا گیا. تو ہمارا یہ مطالبہ ہے کہ یہ فیصلہ غیر عینی ہے اور ہمیں جو ہے واپس کیا جائے. جس طرح باقی قوموں کو حق اور مل چکے ہیں تو مجھ سے سرائکی خطے کو بھی دوبارہ جو ہے شناخت دی. ٹھیک سر، اب یہ جو ملکی سطح پر سیاسی پارٹیاں ہیں جیسے پاکستان پیپلز پارٹی ہے، مسلم لیگ نون ہے، یا کچھ اور ایسی پارٹیاں جو پارلیمنٹ کے اندر نمائندگی رکھتی ہیں، کیا آپ سمجھتے ہیں کہ ان میں سے بھی کوئی ایسی پارٹیاں ہیں جو آپ کو اس کاز کے لیے سپورٹ کر رہی ہیں؟ دیکھیں جی، یہ پی ڈی ایم بنی ہے تو پی ڈی ایم کی جو بنیادی جو ناکامی ہے اس کی بنیادی وجہ ہے کہ 7 کروڑ سرائکی خطے کے لوگ ہیں. تو جب تک ان کو مقصد ہے اس موومنٹ کے ایجنڈے کو یا پاکستان میں رہنے والی قوموں کو اگر پی ڈی ایم کے ایجنڈے میں یا مقصد ڈیموکریٹک جو ایک موومنٹ ہے اس میں شامل نہیں کریں گے تو اس کی وہ طاقت نہیں ہوگی جو ہونی چاہیے. تو یہ پی ڈی ایم میں خامی رہی ہے. حکمران اتحاد ہو یا پی ڈی ایم ہو تو مقصد ہے اس میں جو اس مطالبے کو عوامی پریشر پر تسلیم تو کرتے ہیں، وہ کہتے ہیں ہم صوبہ بنائیں گے، پیپلز پارٹی بھی کہتی ہے ہم صوبہ بنائیں گے، نون بھی کہتی ہے، سارے تسلیم کرتے ہیں. لیکن ہمارا بنیادی یہ مسئلہ ہے کہ ہماری کوشش یہی ہے کہ سرائکستان صوبہ محاذ کے پلیٹ فارم سے ہم نے جو ہے الیکشن میں بھی حصہ لیا، کچھ سیٹوں پر آدمی کھڑے، ڈسٹرکٹ ناظم پر بھی ہم نے حصہ لیا. تو کلوز فائٹ ہمیں جو ہے ایڈمنسٹریشن سے ہرایا گیا یہاں نیک ٹو نیک مقابلے میں. تو ہماری یہ کوشش ہے کہ 77 حلقے ہیں سرائکی خطے کے، تو سرائکیوں کو کسی تشدد کی ضرورت نہیں ہے، نہ پنجابیوں کو گالی دینے کی ضرورت ہے، نہ تشدد کی ضرورت ہے، نہ کسی سے لڑنے کی ضرورت ہے. ڈیموکریٹک طریقے سے جمہوری بیلٹ کی ضرورت ہے. اگر اس خطے کا جو مینڈیٹ ہمیں مل جائے 77 قومی اسمبلیوں کے حلقے اور 150 صوبائی اسمبلی کے حلقوں میں سے اگر چوتھائی نشستیں بھی ہمیں مل جائیں تو مقصد ہماری منزل آسان ہو سکتی ہے. تو اصل ہم کوشش کر رہے ہیں کہ پارلیمانی طور پر جو ہے جو 77 لوگ ابھی اس وقت قومی اسمبلی کے اندر موجود ہیں اور 150 سے زیادہ صوبائی اسمبلی کے لوگ جو پنجاب اسمبلی میں ہیں، کیا آپ سمجھتے ہیں کہ وہ اس کاز کے لیے کبھی آواز اٹھاتے ہیں یا وہ اس آواز سے مخالف آواز والے لوگ ہیں؟ نہیں، دیکھیں جی مقصد ہے کہ جو 77 قومی اسمبلی کے ممبر ہیں سرائکی خطے کے، ان پر پریشر تو ہے 150 پر، لیکن پارلیمانی اگر نظریاتی لوگ اسمبلی میں جائیں گے تو جب سرائکستان صوبہ محاذ کو یا اس خطے کی نمائندہ
جو نظریاتی لوگ اسمبلی میں جائیں گے تو وہ سرکستان بل پیش کریں گے اور یہاں کا صحیح مقدمہ پیش کریں گے۔ اچھا سر، ایک سوال اور بھی کیا جاتا ہے کہ اس خطے سے صدر بھی بنے، وزیر اعظم بھی بنے، گورنر بھی بنے، وزیر اعلیٰ بھی بنے، اسپیکر بھی بنے، اور ہر دور میں یہاں پر ہمارے پاس کوئی نہ کوئی بڑے عہدے رہتے ہیں اس علاقے کے پاس، لیکن مسائل ویسے کے ویسے ہی حل ہونے کا نام نہیں لیتے۔ اور بعض لوگ کہتے ہیں کہ اگر صوبہ بھی بن جائے تو جیسے صوبہ بلوچستان ہے اس کے بھی مسائل حل نہیں ہو رہے، وہ بھی پسماندہ ہے، باقی صوبے بھی پسماندہ ہیں، تو کیا صوبہ بننے کے بعد بھی ہمیں کسی قسم کے حالات کا سامنا نہیں کرنا پڑے گا؟ آپ کیا کہتے ہیں؟ نہیں، آپ صحیح کہتے ہیں۔ آپ یہ بتائیں نا، دیکھیں کہ 240 کے ایوان میں جو جنرل ہے اس میں سے چوتھائی یعنی 1/3 نشستیں سرائیکی خطے کے، تو اسے نمائندگی تو ملے گی۔ جو جہاں 77 قومی اسمبلی کے ممبر ہوں، 150 سے زیادہ صوبائی اسمبلی کے ممبر ہوں، تو اسے عہدے تو ملنے ہیں۔ لیکن یہ ہے کہ ہمارا کبھی مطالبہ نہیں رہا کہ ہمیں آپ صدر دیں، ہمیں وزیر اعظم دیں، آپ وزیر اعلیٰ دیں۔ ہم یہ کہتے ہیں کہ نصف جو پنجاب کی نصف سے زائد نشستیں ہیں CSP افسر ہمیں دیں، جو کمیشن افسر ہے ہمیں دے، آدھ کلرک ہمیں دے، اور جو ہے جو حصہ ہے سسٹم میں وہ ہمیں دے۔ وہ تو دیتے نہیں ہیں۔ اب یہ تقرریاں ہوں، یہ تو 37 بندے وہاں کے لگے ہیں جو میرے خیال جوڈیشری میں، ایک یہاں کا لگا ہے، تو یہ کوئی انصاف ہے؟ مقصد اس طرح نہیں ہوتا کوئی ایک کٹ پتلی صدر یہاں سے بنا دے یا کٹ پتلی جو ہے وزیر اعلیٰ بنا دیں تو وہ کہے کہ بھی ہم نے آپ کو حصہ دے دیا ہے۔ تو ہم تو یہ حصہ چاہتے ہیں کہ جو اس خطے کا جو ہے نصف سے زیادہ بجٹ ہمیں دے، جو ہے نوکریاں ہمیں دے، CSP افسر ہمیں دے، کوٹا الگ کرے، تو یہ ہوگی بات۔ تو یہ ہمارا مطالبہ ہے۔ اگر صوبہ بن جاتا ہے تو اس سے کافی مسائل حل ہوں گے۔ ہم کیونکہ اس وقت جو ہے بلوچستان، سندھ، خیبر پختونخوا اور پنجاب سے بھی پیچھے ہے۔ اگر صوبہ وقت بن جائے گا تو یہاں کی اسمبلی، آپ یہ دیکھیں کہ خیبر پختونخوا کی جو ہے صوبائی گورنمنٹ نے ڈیرہ اسماعیل خان سے پشاور تک موٹر وے کا پروجیکٹ لانچ کیا، تو ہم تو نہیں کر سکتے۔ آپ کی آواز نہیں ہے اس حوالے سے؟ نہیں ہے، ہماری آواز نہیں ہے۔ مقصد ہے ہمارا جو حدود الگ ہوگا تو یہاں سے IG بنیں گے، یہاں سے جج بنیں گے، یہاں سے سپریم کورٹ کی جو ہے رجسٹری ہوگی، سپریم کورٹ بینچ ہوگی، خود مختار ہائی کورٹ ہوگی، یہاں سے جو CSP افسر بنیں گے تو یہاں سے ہوں گے نا۔ صحیح ہے۔ اچھا، اب ایک اور چیز یہ ہے کہ دارالحکومت پہ بہت زیادہ بات ہوتی ہے کہ اگر یہ صوبہ بنتا ہے تو بہاولپور یا ملتان، تو آپ کیا کہتے ہیں؟ دارالحکومت کا ایشو جو ہے نا، ہمیشہ جو بالادست قوت ہوتی ہے تو اس کا یہ ایجنڈا ہوتا ہے کہ ان کو تقسیم کیا جائے۔ تو لاہور کے مقابلے پہ ملتان کھڑا ہے، تو جب ملتان سلطان کو فرنچائز دی گئی تو اس پر بھی لاہور کو اعتراض تھا کہ بھی پنجاب میں 2 ٹیمیں نہیں ہوں، مقصد ہے ملتان سلطان پر، کیونکہ ملتان سینٹرل پلیس ہے اور بہت قدیمی شہر ہے، اور اس کے بارے میں مشہور ہے جے نہ ڈٹھا ملتان، نہ ہندو نہ مسلمان۔ جو ایک آگرہ، ایک ہندوستان کی کہاوت ہے کہ آگرہ اگر دلی مگر ملتان سب کا پدر، یعنی آگرہ اور دہلی سے پرانی تہذیب ہے ملتان کی، اور سینٹرل پلیس ہے۔ یہ جو پنجاب کے بیشتر علاقے ہیں جو ملک علاقے ہیں، ساہیوال، پاک پتن، جھنگ، سرگودا، DI خان، یہ سارے علاقے ملک ہیں۔ وہ کہتے ہیں کہ ملتان سے ہٹ کر اگر دارالحکومت بنائیں گے تو کم سے کم صوبہ بنے گا اور یہ موومنٹ کمزور ہوگی، سمٹ جائے گی۔ تو اس لیے وہ کوشش کرتے ہیں کہ ملتان بہاولپور کا انہوں نے ایشو کھڑا کیا ہوا ہے یا ڈیرہ غازی خان۔ اصل ایشو ہے کہ وہ چاہتے ہیں کہ ملتان سینٹرل پلیس نہ بنے، وہ ایشو ہے کہ ملتان سے ہٹ کر بنائیں تاکہ اس خطے کو تقسیم کیا جا سکے۔ تو بہاولپور کو الگ سے آپ دیکھنا چاہ رہے ہیں کہ بہاولپور کو بھی سرائیکی صوبے کا حصہ دیکھنا چاہ رہے ہیں؟ دیکھیں جی، اس طرح آپ یہ دیکھیں کہ بھی بلوچستان میں جو بلوچ ریاستیں تھیں تو اس پر جو ہے بلوچستان بنایا گیا۔ اسی طرح جو ہے سندھ میں جو سندھی سپیکنگ جو علاقے تھے، ریاست خیرپور تھی تو وہ سندھ کا حصہ بنی۔ تو اسی طرح جو ہے یہ ملحق علاقے ہیں جو سرائیکی تہذیب اور کلچر سے ملحق علاقے ہیں، جن کی زبان ثقافت ایک ہی ہے، اور جو ہے ایک خطے کے ایک تہذیب کی 2 اگر صوبے آپ بنائیں گے تو 23 سینٹ کے ممبر دینے پڑیں گے۔ کیا آپ سرائیکی خطے کو 46 سینٹ کے ممبر دینے کے لیے کوئی دوسرے صوبے تیار ہے؟ نہیں ہے، پاسبل نہیں ہے۔ تو ایک صوبہ ہی بنے گا جو مسائل ہے۔ تو مقصد ہے 2 تو صرف یہ ہے کہ جس طرح وہ کہتے ہیں نا کہ بھی کسی کا اگر مقدمہ خراب کرنا ہو تو وہ 2 کا نعرہ لگا رہے ہیں۔ خواجہ صاحب نے کہا ہے نا، ہک ہے ہک دی دم دم سکے جرا ہک کو ڈو کر جاڑے کافر تے مشرک ہے، تے گال ہے کہ ہی وقت جرا ڈو دا نعرہ جرا ہک کو کمزور کرتا ہے۔ ٹھیک ہے۔ اچھا سر، یہ بتائیں کہ ایک اور سیاسی طور پر بیان دیا جاتا ہے یا موقف ہے، بیانیہ ہے، وہ یہ ہے کہ سرائیکی نیشنلز کو لوگ ووٹ نہیں دیتے ہیں، ووٹ پھر پیپلز پارٹی اور نون لیگ کو ملتے ہیں، اور اسمبلی میں جب تک آپ لوگ نہیں جائیں گے تو پھر یہ تحریک کیسے کامیاب ہوگی؟ نہیں، یہ بات نہیں ہے۔ اصل سرائیکی نیشنلسٹ جو ہے ادبی تنظیموں نے جو حصہ لیا ہے وہ پراپر طور پر انہوں نے پارلیمانی پریکٹس نہیں کی۔ تو پارلیمانی پریکٹس کے لیے حلقہ منتخب کرنا ضروری ہے، اس میں حصہ لینا ضروری ہے، اس کے لیے جو ہے ایک سیاسی ایجنڈا لینا ضروری ہے، اس پر کار فرما ہے۔ تو وہ اگر کیا جائے تو ہو سکتا ہے۔ یہی تو میں کہہ رہا ہوں کہ میں نے ڈسٹرکٹ عالم میں حصہ لیا تو 100 ووٹ خارج کر کے ہمیں جبری طور پر ہرایا گیا۔ نیک ٹو نیک گورنمنٹ کا مقابلہ تھا۔ 4 وزیر تھے جو اس وقت جنرل صاحب تھے جو پرویز مشرف کے دور میں، وہ بھی اس میں
सारे थे, 4 मिनिस्टर थे और 100 वोट खारिज करके हमें जबरी तौर पर डिस्ट्रिक्ट नाज़िम पर हराया गया। तो वरना ये हम जीत गए थे डिस्ट्रिक्ट नाज़िम। और इसी तरह जो है सराकिस्तान सूबा महाज के प्लेटफार्म से भी जो हमने जो कैंडिडेट किया है तो उन्होंने हज़ारों में वोट दिया है। DI खान ने 18,000 वोट हमारे कैंडिडेट ने दिया है, मौलाना फजलमान के कैंडिडेट में 4,000 से हरा है। तो पार्लिमानी प्रैक्टिस की ज़रूरत है। तो इस जो है इसे बिल्ड करने की ज़रूरत है। हम ये दीगर कहते हैं कि भाई नहीं हम मकसद ये करेंगे वो करेंगे, जो है दीगर इशू से बेहतर है कि सियासी पॉलिटिकल पार्टी की ज़रूरत है। तो हम इसके लिए कोशिश कर रहे हैं। जब तक पार्लिमानी कुव्वत नहीं बनेगी तो उस वक्त तक मसाइल हल नहीं होंगे। अच्छा सर, सराकिस्तान सूबा महाज के अंदर आपके साथ कौन कौन सी सियासी पार्टियाँ शामिल हैं? सराकिस्तान सूबा महाज में जो है सराकी कौमी इत्तेहाद है, सराकिस्तान कौमी इत्तेहाद है जिसका मैं जो है सरबराह हूँ। और सराकिस्तान सूबा महाज का भी मैं चेयरमैन हूँ और सदर हैं इसके कर्नल अब्दुल जब्बार अब्बासी साहब, और को चेयरमैन हैं जो है ज़हूर धरेजा साहब। और जो है इसमें पाकिस्तान सराकी पार्टी भी इलेक्शन में हमारे साथ रही है, वो भी इसमें शामिल थी। और इसके अलावा सराकिस्तान नौजवान तहरीक है और मलिक खिज़र हयात दयाल साहब DI खान के मुत्तहिदा सराकिस्तान महाज है, वो भी हमारे साथ है। और जो है दीवारा साहब वो भी DI खान की जमात है, वो भी साथ है। और इसके अलावा मलिक मुमताज़ संजाई साहब है, वो भी इसका हिस्सा है। मेहदी हसन शाह साहब है सराकिस्तान जमहूरी पार्टी, वो भी इसमें शामिल है। सर अब तक तो हमने जो आपसे बातचीत की है उसमें हमने सराकिस्तान के मसले को और सूबे के मसले को समझने की कोशिश की है, और काफ़ी हद तक हमें आपने बताया कि सियासी तहरीक स्टेज पर है और आपके आगे क्या ख्यालात हैं और आप किस तरह से इसको देख रहे हैं। अच्छा, अब थोड़ा सा हम इलाके की सूरत हाल के बारे में जानना चाहते हैं कि कोट मिठन में इस वक्त हम बैठे हुए हैं, तो यहाँ पे आप बड़े फौरी तौर पर कौन से ऐसे मसाइल समझते हैं जिनको हल करना चाहिए गवर्नमेंट को? कोट मिठन एक ख्वाजा साहब का तारीखी शहर है, रूहानी मरकज़ है, तो इसे डैमेज किया जा रहा है। इसे मकसद जो है सुकोड़ा जा रहा है। ये साबिक तहसील थी, इसे रिवार्ड करके जो है थाने में ले आया गया। ये साबिक MC थी, अब इसे टाउन कमेटी में तब्दील कर दिया गया। यहाँ जो ग्रेड स्टेशन यहाँ से शिफ्ट कर दिया गया। इसे जो है गैर जो है इसके लिए दबाया जा रहा है। जो फ़िक्र फरीद या जो तसव्वुफ़ का मरकज़, आप ये देखें कि पंजाब में जो एक मरकज़ है ननकाना साहब, वो एक यूनियन कौंसल थी, उसे डिस्ट्रिक्ट बना दिया गया। और जो है वहाँ जो है क्योंकि वहाँ सिखों का मरकज़ था। इसी तरह आप ये देखें कि जो है वेटिकन जो है एक 2 किलोमीटर के एरिया में है, जो रोमन कैथोलिक क्रिश्चियनिटी का मरकज़ है, तो उन्होंने वहाँ हेड ऑफ स्टेट का दर्जा दे दिया। तो ये सूफ़ी इस्लाम के हवाले से या तसव्वुफ़ के हवाले से या सराकी खित्ते के हवाले से ख्वाजा साहब का जो ये मरकज़ है ये इंटरनेशनल शोहरत का हामिल है। तो इसे जो है इसे जो है इसकी मुस्पैरिटी को ख़त्म करना, इसकी तहसील को ख़त्म करना, इसके जो है ग्राफ को कम करना, तो ये बहुत बड़ी ज़्यादती है। तो ये नाइंसाफ़ी की जा रही है। और 10 साल ख्वाजा साहब के दरबार पर पाबंदियाँ रही हैं। इस दफ़ा उर्फ़ को भी बैन करने की कोशिश की गई, मेले को बैन किया गया। तो ये एक इम्तियाज़ी सलूक है। तो ये सारे मसाइल हैं। मकसद ट्रेन स्टॉप है, ट्रेन यहाँ जो एक अकलौती ट्रेन थी वो ट्रेन ही बंद कर दी गई। तो ये सारे जो मसाइल है ये इम्तियाज़ी सलूक है, ये नहीं होना चाहिए कि भी दोहरा कानून हो, कि भी आप जो है इस मुल्क में जो है ननकाना के लिए और कानून हो और कोट मिठन के लिए जो है कानून हो। तो यही तो वो अक़लियतें भी चीखती हैं कि भाई जो यहाँ रहने वाली मिनॉरिटीज़ है उनको भी हक़ दिया जाए। जो चोलिस्तान में जो सदियों से हिंदू और क्रिश्चियन आबाद है उनको एक मल्ला रकबा नहीं दिया गया, तो भाई क्यों नहीं है। उनका एक प्रोग्राम रामदेव का उनका जो है इबादत थी, उसे 10 साल से पंजाब ने बैन कर रखा है। क्यों बैन कर रखा है? अगर यहाँ रहने वाले आपने पाकिस्तान 1973 के आइन में जो है अगर आइनी हकूक़ हासिल है तो हर किसी को जो है मजहबी इबादत की जो है इजाज़त होनी चाहिए। अगर मुसलमानों को नमाज की इजाज़त है और गिरजों में अगर इबादत की इजाज़त है तो हिंदुओं को भी उनकी मजहबी इबादत की इजाज़त होनी चाहिए। उनको क्यों बैन किया गया है? तो हम ऐसा पाकिस्तान चाहते हैं जिसमें मस्जिद, इमाम बारगाह, गिरजा, गुरुद्वारा, मंदिर सबको तहफ़्फ़ुज़ हासिल हो और पुरअमन तरीके से हर कोई अपना जो है इस मुल्क में ज़िंदगी गुजार सके। सर अभी हम ख्वाजा ग़ुलाम फ़रीद के दरबार पर भी थोड़ी देर बाद हाज़िरी देंगे और यहाँ पे हज़ारों की तादाद में, लाखों की तादाद में लोग सालाना तौर पर विज़िट भी करते हैं और आते हैं। आप क्या चाहते हैं कि गवर्नमेंट को इधर कौन सी ऐसी सहूलियात देनी चाहिए ताकि ये बहुत ज़्यादा यहाँ पे लोगों को तकालीफ और परेशानी का सामना ना करना पड़े? असल में जो गवर्नमेंट में हम देखें ना, हम ग्रे लिस्ट में चले गए और इंटरनेशनल स्तर पर ब्लैक लिस्ट होने के करीब है। तो हमने उन कुव्वतों को जिन्होंने बंदूक के दौर पर जो है अपने तालीमात किया, उसको तो हमने जो है ओन किया। जो यहाँ के सूफ़ी हीरोज़ हैं, वारिस शाह, बाबा बुल्ले शाह, शाह लतीफ़ भिटाई और जो है हज़रत दाता अली हजवेरी, बहाउद्दीन ज़करिया, जो है ख्वाजा फ़रीद अलैहि रहमत, जो यहाँ के सूफ़ी हीरोज़ हैं, उनकी तालीमात को हमारे निसाब का हिस्सा नहीं, ये बड़ी बात की समती है। और अगर हम
ان جو ہے یہ دیکھیں نا، یہ بین المذاہب اور بین المسالک یکجہتی کے مراکز ہیں. یہاں جو ہے انسانیت سے محبت کا درس ملتا ہے، اور دیگر مذاہب کے لوگ بھی یہاں آتے ہیں. فرقے تو فرقے دیگر مذاہب کے لوگ آتے ہیں. تو یہ چاہیے کہ بھئی خواجہ صاحب کا یہاں تصوف یونیورسٹی ہونی چاہیے، اور یہاں جو ہے خواجہ صاحب کے مزار پر جو پابندیاں ہیں، رات کو جو شدید سردی میں اور شدید گرمی میں جو زائرین کے کمرے انہوں نے جبری طور پر بند کیے ہوئے ہیں، رہائش گاہیں بند ہیں، اور لوگ سڑکوں پر سسکتے ہیں، بچے سردی سے مر رہے ہیں. اس کرونا سیزن میں بھی شدید سردی میں بچے سسک رہے ہیں اور انہوں نے کمرے کو تالے لگا رکھے ہیں. تو یہ بہت بڑا ظلم ہے. اگر یہ ان سیکشن کو فوری طور پر ہٹایا جائے اور جو ہے دربار فرید کو تصحیح کی جائے اور پنجاب کے نصاب میں صوفیہ کرام کی تعلیمات کو شامل کیا جائے، اور پنجاب کے عوام جو ہے وارث شاہ کو پڑھنا چاہتے ہیں، بلے شاہ کو پڑھنا چاہتے ہیں، خواجہ فرید کو پڑھنا چاہتے ہیں. خواجہ فرید نے کہا ہے اساں سو بد مست کلندر ہوں، کری مسجد ہوں، کری مندر ہوں. یہ ریاست کے لیے ایک اچھا پیغام ہے کہ بھئی یکجہتی کا مقصد پیغام ہے کہ ہم انسانیت سے محبت کرتے ہیں. اگر اس کو اجاگر کیا جائے تو جو ہے یہ جو ایک شدت پسند سوچ ہے جو یہاں مڈل ایسٹ اور افغانستان یا دیگر علاقے سے یہاں جو مسلط کی جا رہی ہے، اس کو کمزور کیا جا سکتا ہے. بہت شکریہ سر. ناظرین، آپ دیکھ رہے تھے علمی مذاکرہ میں خواجہ غلام فرید قریجہ صاحب کے ساتھ آج ہماری زبردست نشست رہی. یہاں سے ہم نے کچھ سیاسی تحریک کے بارے میں بات چیت کی اور علاقے کے مسائل کے بارے میں بات چیت ہوئی ہے، اور اس سے آپ کو بھی کوٹ مٹھن اور اس علاقے میں موجود سیاسی بے چینی اور مسائل کا ادراک ہوا ہوگا. میں امید کرتا ہوں کہ آپ اس ہمارے علمی مذاکرہ چینل کو پسند بھی کریں گے اور لائک بھی کریں گے. بہت شکریہ. اللہ حافظ.